अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरे चैनल पर एक बार फिर खुश आमदीद। आज मैं आपके लिए एक और हकीकी एक जेन्युइन वेबसाइट लेकर आया हूँ जहाँ आप रोज़ाना 3 घंटे काम करके 3 से 6 डॉलर बासानी कमा सकते हैं। पाकिस्तानी रुपये में अगर मैं आपको बताऊँ यानी 1200 रुपये आप कमा सकते हैं। मेरे चैनल पर आपको हमेशा रियल नॉलेज मिलेगी। मैं ऐसी कोई वीडियो नहीं बनाता जिस पर मुझे खुद डाउट हो। मैं आपका और अपना वक्त ज़ाया नहीं करना चाहता। ऐसे पहले मैं ऑनलाइन अर्निंग के हवाले से बहुत सारी वीडियोस बना चुका हूं जो कि हकीकी हैं। सबूत के तौर पर मैं आपके सामने कुछ स्क्रीनशॉट ला रहा हूं, आप ये स्क्रीनशॉट देख सकते हैं। आपको मैं प्रॉपर तरीके से समझा दूंगा कि आपने काम करना क्या है। आपने कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करनी, आपने जस्ट पहले समझना है कि आपने काम करना कैसे है। उसके बाद अगर आपको लगे कि आप ये काम कर सकते हैं तो आप अपना अकाउंट क्रिएट कर लें और काम करना स्टार्ट कर दें। हाँ, एक बार ट्राई ज़रूर करके देखें, हो सकता है वो काम आपको समझ आ जाए या आप कर सकते हो। हाँ, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो लाइक करें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंचें। आइए स्टार्ट करते हैं। व्यूअर्स, आपने सबसे पहले गूगल पर जाना है। आपने यहाँ पर लिखना है पिको वर्कर्स। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा हुआ पिको वर्कर्स, मैंने पिको वर्कर्स यहाँ पे लिख दिया है। अब मैं इस लिंक पर क्लिक करता हूँ, ठीक है। जब आप क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपने यहाँ पे साइन अप करना होगा, लेकिन मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ पे इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे आ गया है, ठीक है। क्योंकि मैंने लॉगिन किया हुआ है तो इसलिए आप जब साइन अप करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा जब आप लॉगिन करेंगे। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, कुछ यहाँ पे मोटी मोटी चीज़ें हैं, मैं आपको वो समझा देता हूँ, ठीक है। सबसे पहली बात तो ये है कि मैं आपको वॉलेट दिखाता हूँ। मैंने जो काम किया हुआ है आपको मैं वो दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पे आपके सामने शो हो रहे हैं 2800, लेकिन ये 2800 नहीं है, एक्चुअली ये 28 सेंट हैं, ठीक है। ये मैंने अर्न की हैं जस्ट 2 टास्क कंप्लीट करके, ठीक है। ये 20 से 25 मिनट में मैंने 28 सेंट अर्न किए हैं। 100 सेंट का $1 बनता है, ठीक है। यानी 2 टास्क से मैंने इतने अर्न किए। अगर मैं 2 टास्क और कर लेता, ठीक है, 20-25 मिनट में और टास्क 2 कर लेता, यानी $1 मैं इजीली अर्न कर सकता 1 घंटे में, ठीक हो गया। अब मैं यहाँ पे आ गया हूँ। यहाँ पे लिखा हुआ है, ये मेरा वॉलेट ओपन है। यहाँ पे लिखा हुआ यू हैव नॉट रिक्वेस्टेड एनी पेमेंट येट, यानी आपने अभी तक किसी भी विदड्रॉ के लिए रिक्वेस्ट नहीं की हुई, क्योंकि मैंने अभी तक कोई विदड्रॉ नहीं करवाया, तो इसलिए यहाँ पे मैं रिक्वेस्ट विदड्रॉ करता हूँ, ठीक है। आप कम अज़ कम $5 विदड्रॉ करवा सकते हैं, यानी आपके वॉलेट में $5 होना ज़रूरी है, फिर आप विदड्रॉ करवा सकते हैं। ये वो तमाम वॉलेट्स हैं, ठीक है, जिनके ज़रिए आप विदड्रॉ करवा सकते हैं। आप पाकिस्तान में स्क्रेल यूज़ कर सकते हैं, ARTM यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगा आपने ARTM को गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल करके उसको अकाउंट क्रिएट करके, अकाउंट आप जब क्रिएट कर रहे होंगे आप मेल वो एंटर करेंगे जब आप पिको वर्कर का अकाउंट क्रिएट करते वक्त आप जो मेल एंटर करते हैं। फिर आप अपने जैज़ कैश और या इजी पैसा का अकाउंट ARTM में जो है ना ऐड करेंगे। वहाँ पे आप डॉलर्स को पैसों में पाकिस्तानी रुपीज़ में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक हो गया। विदड्रॉ का बिल्कुल इसका आसान तरीका है, आप डॉलर्स को ईज़िली खुद अपने मोबाइल से पाकिस्तानी रुपीज़ में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये मैंने टास्क कंप्लीट किए थे। अब मैं आपको दिखाता हूँ जो टास्क मैंने कंप्लीट किए वो मैंने किस तरह कंप्लीट किए थे। मैंने जस्ट 2 टास्क कंप्लीट किए थे, ठीक है। मैं वो आपको वो दिखाने जा रहा हूँ। मैं माइक्रो जॉब्स पे क्लिक कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है फिनिश्ड टास्क, ठीक हो गया। फिनिश्ड टास्क में आपको मैं दिखा सकता हूँ। ये मैंने थोड़ी देर पहले 30 मिनट पहले, ठीक है, मैं एक एक्सपेरिमेंट कर रहा था, ठीक है। मैंने एक साइन अप किया, साइन अप का मैंने टास्क कंप्लीट किया। ये XNX का मैंने टास्क कंप्लीट किया था 7 दिन पहले, मुझे 8 सेंट मिले थे। ये मैंने एक गलत टास्क कंप्लीट किया था, ठीक है। ये भी मैंने वैसे एक्सपेरिमेंट के लिए, ये भी एक्सपेरिमेंट के लिए, ठीक है। साइन अप का मैंने एक और टास्क कंप्लीट किया था, यहाँ पे मुझे 20 सेंट मिले हैं, ठीक है। ये टोटल 28 सेंट आप मेरे अकाउंट में देख सकते हैं इस वक्त मैंने जो अर्न किए हैं, ठीक है। ये 10 अभी तक पेंडिंग में है। यहाँ पे $10 मैं आपको वो भी दिखाता हूँ, ठीक है। सॉरी, 10 सेंट अभी तक पेंडिंग में है। ये 10,000 है, एक्चुअली ये 10 सेंट है। ये 28 सेंट हैं जो कि मैंने अर्न किए हैं 2 टास्क कंप्लीट करके। ये वाला टास्क मैंने कंप्लीट किया, ये वाला टास्क मैंने कंप्लीट किया, ठीक हो गया। ये सारा मेथड है, लेकिन अब आपने काम कैसे करना है। यहाँ पे आपने जाना है फाइंड जॉब्स पे, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। फाइंड जॉब पे क्लिक करने के बाद टोटल जॉब्स आपके सामने आ जाएंगे। जब आप अपना अकाउंट क्रिएट कर लेंगे तो आप फाइंड जॉब्स पे जाएंगे। ये टोटल टास्क हैं, ये टोटल जॉब्स हैं जो कि आपके सामने हैं, ठीक हो गया। आपने एक और चीज़ अपने जहन में रखनी है, वो ये है कि आप यहाँ पे अपनी मर्ज़ी की जॉब्स भी तलाश कर सकते हैं। यहाँ पे आप जो टास्क कंप्लीट करने जा रहे हैं वो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक भी कर सकते हैं। ये कैटेगरी है, ठीक है। आप कैटेगरी पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। आप यहाँ पे साइन अप, SEO, प्रमोशन, कंटेंट, ठीक है, डाटा एंट्री,
جو ٹاپ ہیں ٹیلی گرام، ٹھیک ہے، آپ کسی ایک پر کلک کر دیں. لیٹس سپوز میں یہاں پہ ٹیلی گرام پہ کلک کرتا ہوں، اس کو وہ ہم اپلائی کرتا ہوں کہ آپ چاہتے ہیں یار میں ٹیلی گرام پہ کام کرنا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے، آپ اپلائی کر دیں اس کو. اگر ٹیلی گرام کی اس وقت جاب موجود ہوگی تو آپ کے سامنے آ جائے گی. یہاں پہ لکھا ہوا ہے نو جابس، ابھی تک ٹیلی گرام کی کوئی جاب اویلیبل نہیں ہے، ٹھیک ہے. ہم سائن اپ پہ کلک کریں گے، یہاں پہ ہم سائن اپ پہ کلک کریں گے، اس کو ہم اپلائی کر دیں گے. سائن اپ کی ٹوٹل جابز ہمارے سامنے آ گئے ہیں، یعنی اس وقت زیادہ سے زیادہ سائن اپ کی جابز اویلیبل ہیں، ٹھیک ہو گیا. آپ نے اب کیا کرنا ہے، یہاں پہ آپ کو مختلف ٹاسک دیے گئے ہیں، یہ $3، یہ 20 سینٹ، یہ $2، یہ $1، یعنی ایک ٹاسک کے آپ کی اتنی اماؤنٹ مل سکتی ہے. لیکن آپ نے کام کرنے ہیں چھوٹے چھوٹے، ٹھیک ہے، کیونکہ آپ کو جب آپ لینتھی کام کریں گے تو آپ کو تھوڑا سا ٹائم زیادہ لگ سکتا ہے، ٹھیک ہے. آپ کو مطلب کہ جو ان کو ایک پروف بھی دینی ہے، کہ ان کو ایک ثبوت بھی دینا ہے کہ آپ نے یہ ٹاسک کمپلیٹ کیا ہے کہ نہیں کیا. آپ ان کو ثبوت کے لیے آپ کو لینتھی کام کرنا پڑے گا. لہٰذا آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے یہاں پہ چھوٹے چھوٹے ٹاسک کرنے ہیں، جہاں پہ آپ کو 21 سینٹ ملتے ہیں، آپ کو 25 سینٹ ملتے ہیں، آپ کو 3 سینٹ ملتے ہیں، ٹھیک ہے. آپ نے جسٹ ایسے ہی کرنا ہے. یہاں پہ اب میں آپ کو ایک جو ہے نا کام کر کے دکھاتا ہوں. آپ نے طریقہ دیکھنا ہے آپ نے کام کیسے کرنا ہے. یہاں پہ میں دیکھتا ہوں، میں کوئی سائن اپ والا کام کرتا ہوں، ٹھیک ہے. یہاں پہ یہ آ رہا ہے، ٹھیک ہے. یہاں پہ آپ کو ملیں گے 12 سینٹ. آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پہ ہم وہ لکھا ہوا نیو، یعنی یہ نیو یوزر کے لیے، ٹھیک ہے. یہاں پہ میں کلک کرتا ہوں سائن اپ پہ، ٹھیک ہے. یہ ٹاسک ہمارے سامنے اوپن ہو گیا ہے. اب جو ہے نا میں اس کو سکرول کرتا ہوں نیچے. اب آپ سے وہ کیا یعنی توقع رکھتے ہیں، آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے کرنا ہے یہاں پہ یہ لنک اوپن کریں گے آپ، ٹھیک ہے. آپ اپنا اکاؤنٹ کریٹ کریں گے، آپ فون نمبر ویریفیکیشن بھی دیں گے ان کو، آپ یعنی اپنا جو اکاؤنٹ ہے وہ ویریفائی بھی کریں گے، ٹھیک ہو گیا. ہم اس کو تھوڑا سا نیچے سکرول کرتے ہیں. آپ نے ان کو کیا کیا ثبوت دینا، آپ نے ریکوائرڈ پروف دیٹ ٹاسک واز فنشڈ، ٹھیک ہے. آپ کیا کریں گے، یہاں پہ اپنا فل نیم انٹر کریں گے، آپ نے یعنی کس نام سے اکاؤنٹ کریٹ کیا تھا، ٹھیک ہے. یہاں پہ آپ اپنا یور سائن اپ فل نیم، یہاں آپ جس نیم سے وہاں پہ سائن اپ کے لیے آپ جو نیم انٹر کریں گے آپ وہ نیم بھی یہاں پہ انٹر کریں گے تو آپ کا ٹاسک کمپلیٹ ہو جائے گا، ٹھیک ہو گیا. میں اب لیٹ سپوز آپ کو میں دکھا دیتا ہوں. یہاں پہ یہ لنک ہم کاپی کرتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ لنک ہم نے کاپی کر لیا. اس کو ہم ایک اور کنٹرول سی کر کے میں اس کو کاپی کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے. میں اس کو ایک اور ٹیب میں جا کے پیسٹ کر سکتا ہوں. آپ یہ کام موبائل میں بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. میرے کافی سارے جاننے والے ہیں جو یہ کام موبائل میں کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. میں آپ کو لیپ ٹاپ میں سمجھا رہا ہوں. اگر آپ کے پاس لیپ ٹاپ ہے تو بیسٹ، اگر آپ کے پاس لیپ ٹاپ نہیں ہے تو آپ یہ کام اپنے موبائل میں بھی کر سکتے ہیں. اب آپ نے کیا کرنا ہے، اب آپ نے یہاں پہ سائن اپ کرنا ہے. ہم نے لنک پیسٹ کر دیا، اب ہم یہاں پہ سائن اپ کر دیں گے، ٹھیک ہے. ہم یہاں پہ سائن اپ کریں گے، پھر ہم جائیں گے اسی ٹیب پہ جہاں پہ ہم پہلے جاب دیکھ رہے تھے، پھر وہاں پہ جا کے ہم ان کو پروف دیں گے، ٹھیک ہے. اب یہاں پہ پبلشر سائن اپ لکھا ہوا ہے، ایڈورٹائزر سائن اپ لکھا ہوا ہے. اب میں چیک کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمیں کس کے لیے کہا تھا. یہاں پہ انہوں نے کہا تھا یہ ریکوائرمنٹس ہیں ٹوٹل، ٹھیک ہے، کہ آپ نے کس طرح کا اکاؤنٹ کریٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے. ہم نے ان کو نا غور سے پڑھنا ہے. یہاں پہ کہیں بھی پبلشر اور میرے خیال میں یہاں پہ ایڈورٹائزر کا نیم نہیں لکھا ہوا، لہٰذا ہم وہاں پہ پبلشر کا اکاؤنٹ کریٹ کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے. ایز اے پبلشر ہم اپنا اکاؤنٹ کریٹ کریں گے، ٹھیک ہے. آپ نے یہاں پہ کیا کرنا ہوگا، آپ دیکھیں اپنا فرسٹ نیم، آپ نے یہاں پہ یورل جو آپ ابھی کاپی کر کے ہیں، یہاں پہ میں اس کو پیسٹ کرتا ہوں، ٹھیک ہے. ابھی جو ہم کاپی کر کے آئے تھے، ٹھیک ہے. آپ اپنا فرسٹ نیم، لاسٹ نیم، ٹھیک ہے، ڈیٹ آف برتھ، ٹھیک ہے، اپنا ایڈریس دیں گے، ٹھیک ہے. اس کے بعد سٹی، اس کے بعد آپ کہاں رہتے ہیں، زپ کوڈ آپ اپنے موبائل اس سے دیکھ سکتے ہیں، آپ گوگل سے بھی دیکھ سکتے ہیں. آپ اپنا فون نمبر انٹر کریں گے، آپ اپنا یہاں پہ یور فون نمبر انٹرنیشنل فارمیٹ، ٹھیک ہے. آپ یہ بھی یہاں پہ اپنا فون نمبر انٹر کر دیں گے، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے یہاں پہ میل انٹر کرنی ہے. یہاں پہ آپ پاسورڈ انٹر کریں گے، آپ یہاں پہ اور پاسورڈ انٹر کریں گے، آپ اس پاسورڈ کو کنفرم کریں گے. اس کے بعد آپ کا اکاؤنٹ جب کریٹ ہو جائے گا، ٹھیک ہے، آپ نے یہ ساری چیزیں کرنی ہے. آپ گیٹ کریٹ پہ جائیں گے. آپ جس نام سے کریٹ کریں گے نا، آپ وہاں پہ جا کے ان کو ایک ثبوت دیں گے. یہاں پہ جس طرح میں نے محمد سلیم لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اس کو آپ یہاں پہ کر دیں گے سبمٹ، ٹھیک ہے. آپ کا اکاؤنٹ یہاں پہ کریٹ ہو جائے گا، ان کے بعد سبمیشن ہو جائے گی، ٹھیک ہے. جب آپ چیک کریں گے تو آپ کے اکاؤنٹ میں یہاں پہ اس جگہ پہ آپ کے اکاؤنٹ میں یہاں پہ جو اماؤنٹ انہوں نے بتائی ہوگی آپ کو، $10، $1، 10 سینٹ، 2 سینٹ، 3 سینٹ، ٹھیک ہے، وہ یہاں پہ آ جائیں گے. اور وہ 2-3 دن میں وہ یہاں پہ کنورٹ ہو جائیں گے. لیکن آپ نے جینوئن کام کرنا ہے، ادروائز اب یہاں پہ میں نے ایکسپیریمنٹ کے دوران یہ 10 سینٹ جو انہوں نے مجھے دیے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، یہ ویسے اسکیم ہے، یہ فیک، میں ایک ایکسپیریمنٹ کر رہا تھا، ٹھیک ہے.
یہ جینین نہیں ہے، یہ مجھے پتہ ہے یہ اور جانے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے جینین یہ ہے جو کہ ارنڈ ہے، جو کہ میں نے 2 ٹاسک مکمل کمپلیٹ کر کے یہ کام میں نے کیا ہوا تھا، ٹھیک ہے۔ آپ نے اسی طرح یہ کام کرنا ہے۔ اگر آپ کو پھر بھی کوئی مسئلہ پیش آتا ہے تو آپ نے کمنٹ سیکشن میں مجھے بتانا ہے۔ یہ ایک جینین کام ہے، آپ دل سے اس کام کو کریں، انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ ہوگا، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو کوئی بھی مسئلہ آتا ہے یہ کام کرنے میں، آپ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، کیونکہ میں اپنے چینل پر کوئی بھی ایسی ویڈیو نہیں بناتا جس سے آپ کا ٹائم ضائع ہو اور میرا ٹائم بھی ضائع ہو، ٹھیک ہے۔ میں ہمیشہ جینین کنٹینٹ کریٹ کرتا ہوں، ٹھیک ہے، تاکہ جو لوگ جو میرے ویورز ہیں ان کو کوئی فائدہ بھی ہو۔ ہاں، اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو آپ اگر نئے یوزر ہیں میرے چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچیں۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔